नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल करीमिल अमीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीईन, मुफ्ती फजल हमदर्द इसने नमाज हज़रत अबू बकर पर एक मसला खड़ा किया कि नमाज अबू बकर दलील खिलाफत नहीं है, और साबित ये करने की कोशिश की कि कोई नमाज भी नबी पाक अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने नहीं पढ़ाई, बल्कि उसके अंदर एक और इसने वजाहत करते हुए यहाँ तक कह दिया कि कोई नमाज नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नहीं पढ़ी। ये जो वाइज़ीन और किस्सा गो और ये मुकर्रिरीन बयान करते रहते हैं, ऐसी कोई दलील नहीं, बल्कि अव्वल भी नमाज नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई, आखिर भी नमाज नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई है, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पीछे मुक्तदी बन के खड़े हैं। ये बात याद रखें, ये चंद एक धोखे हैं, जबकि अहले सुन्नत का मौक़िफ़ क्या है कि कभी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने नमाज पढ़ाई, पीछे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पढ़ी। एक नंबर दो, यानी इन्हीं 5-6 दिन की मैं बात कर रहा हूँ जो आखिरी अय्याम मरज़ुल वसाल के गुजरे, कभी ऐसा हुआ कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने नमाज पढ़ाई और पीछे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने पढ़ी। दो सूरत हाल हो गए। तीसरी सूरत कभी ऐसी हुई कि दोनों इमाम बने, यानी दोनों ताजदार कायनात यानी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे भी सारे सहाबा ने पढ़ी, और ऐन उसी वक्त हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे भी सारे सहाबा पढ़ रहे थे, यानी दोनों इमाम थे। ये तीसरी सूरत बनी। चौथी, कभी ऐसा हुआ कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने इशारा किया और हुक्म दिया कि अपनी जगह पे ठहरे रहो, लेकिन हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पीछे हटे। और कभी ऐसा होता कि इन्हीं आखिरी नमाजों के अंदर कि नबी पाक अलैहिस्सलाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की इमामत का नज़ारा देखते और खुश होते। ये 5 जो मैंने अहवाल बयान किए हैं कि कभी हुजूर पढ़ाते नमाज, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पीछे पढ़ते, कभी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पढ़ाते, नबी कायनात अलैहिस्सलाम पीछे पढ़ते, कभी ऐसा होता दोनों इमाम बनते, कभी ऐसा होता हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पीछे हट जाते, और कभी ऐसा होता कि आका करीम अलैहिस्सलाम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की नमाज की इमामत देखकर खुश होते, यानी आप बनफ्से नफीस उसमें शामिल हुए। यह आखिरी दिनों की बात कर रहा हूं, लेकिन मुफ्ती फजल हमदर्द ने चूंकि चुना चलबत्ता लेकिन अगर मगर करके मतलब क्या निकाला कि ना कोई भी नमाज नबी पाक अलैहिस्सलाम के दौर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ ने नहीं पढ़ाई, बल्कि वो सारी नमाजें नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पढ़ाई हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ पीछे मुक्तदी बन के खड़े रहे। पहले इनका क्लिप सुन ले, फिर उसके बाद मैं इंशाअल्लाह अहादीस से तबसरा पेश करता हूँ। इस बात का बयान है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम है। आखिरी औकात में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी नमाज पढ़ाई, और अब शुरू के जो औकात है मरज़ विसाल के, जब आप थोड़ा सा इफाका आपको होता है, तब भी नमाज पढ़ाने वाले आप ही हैं। हजरत अबू बकर का काम, जिस तरह बुखारी ने उन्वान दिया है, सिर्फ यही है कि आप मुकब्बिर हैं। यानी एक हालत को जो इमाम बुखारी ने बयान किया, उसी हालत को मुफ्ती फजल हमदर्द बयान कर रहा है, जबकि मैंने 5 हालतें बयान की। बाकी 4 किसने बयान करनी है? कुलैनी ने बयान करनी है या शहनशाह नकवी बयान करेगा? बाकी जो 4 हैं वो तुम बयान करोगे। तुम्हारा तो फिरका वैसे भी इन नमाजों को नहीं मानता। 5 हालतें थी, उनमें से एक मुकब्बिर की हालत थी कि यानी पीछे ताजदार सदाकत खड़े थे, आगे ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ा रहे थे, और तकबीर का काम हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ कर रहे थे। ये एक हालत है। बाकी जो 4 हालतें हैं अहादीस के अंदर, मैं इंशाल्लाह उसमें से एक हालत, ये आज का जो लेक्चर है वो यही है कि नबी कायनात जाने दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नमाजें हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे पढ़ी, एजाज देने के लिए, इमाम की आवाज को आगे पहुंचाने वाले। ये नहीं कि आप खुद नमाज पढ़ाने वाले, और रसूलुल्लाह ने आपके पीछे नमाज पढ़ी और दीगर ने आपके पीछे नमाज पढ़ी है। ये मुफ्ती फजल हमदर्द का आपने झूठ और बहतान सुन लिया कि ये नहीं है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नमाज पढ़ी और सहाबा ने आपके पीछे नमाज पढ़ी। सहाबा वाली नमाज का तो इंशाअल्लाह मैं हाल और भी हदीस से एक अलग क्लिप बनाऊंगा। आज का मौजू यह है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नमाज पढ़ी है कि नहीं। ये मेरे पास सुनन तिरमिज़ी है, ये किस्से कहानी नहीं है। मेरा ख्याल है कि तुम दरस से गायब रहते थे, भाग जाते थे, तुमने दौरा नहीं किया। मेरा मशवरा है तुम्हें, मुफ्ती फजल हमदर्द, दौरा दोबारा करो, पढ़ो बुखारी से लेकर मुस्लिम तक, और ये सारी किताबें हदीस की दोबारा पढ़ो किसी सही उस्ताद से। क्यों नाम बदनाम कर रहे हो हज़रत अल्लामा गुलाम रसूल सईदी रहमतुल्लाह अलैह तआला का? यह जिक्र तो अल मुस्नद के अंदर इमाम अहमद बिन हंबल ने भी जिक्र किया है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नमाज पढ़ी। यह जिक्र तो सुनन निसाई के अंदर भी आया है कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नमाज पढ़ी। ये तीनों किताबें किस्सों की किताबें तो नहीं है, वाइज़ीन की किताबें तो नहीं है, 12 और 18 तकरीरें तो नहीं है। ये तिरमिज़ी है मेरे हाथ में। तिरमिज़ी शरीफ के अंदर हज़रत इमाम तिरमिज़ी अलैहिर्रहमा ने बाब नकल की, और बाब के तहत 2 हदीस लेकर आए। 362 नंबर हदीस में आप लिखते हैं कि अन आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा क़ालत सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खल्फ़ अबी बकर फ़ी मरदिही अल्लज़ी मात फ़ीह क़ाइदा। हज़रत उम्मुल मोमिनीन बयान करती हैं कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के पीछे नमाज पढ़ी उस मरज में
کہ جس میں آپ کی وفات ہوئی تھی، یعنی مرض الوصال، آخری زمانے میں قائدن بیٹھ کے نماز پڑھی۔ یہ کسے کہانی کی کتاب ہے؟ اور اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد امام ترمذی کہتے ہیں قال ابو عیسیٰ حدیث عائشہ حدیث حسن صحیح غریب، یہ حدیث حسن صحیح غریب ہے۔ وروی عنہا، حضرت امام ترمذی رحمہ اللہ لکھتے ہیں، انہی سے روایت ہے کہ ان النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صلی خلف ابی بکر قائدا، کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے نماز پڑھی بیٹھ کر۔ اور وروی عن انس بن مالک، اور یہ حدیث حضرت انس بن مالک سے بھی روایت ہے کہ ان النبی صلی اللہ تعالی وسلم صلی خلف ابی بکر وهو قائد، کہ بے شک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے، حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے نبی پاک نے نماز پڑھی حالت قائد میں، یعنی بیٹھ کر، حالت قیود کے اندر بیٹھ کر نماز پڑھی۔ اور آگے 362 نمبر حدیث نقل کرتے ہیں حضرت امام ترمذی ان انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال صلی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم فی مرضہ خلف ابی بکر قائدا فی ثوب متوشحا بہ، کہ ایک کپڑے کو لپیٹ کر حضرت تاجدار رسالت مآب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے بیٹھ کے نماز ادا کی۔ اور یہ حدیث نقل کر کے حضرت امام ترمذی کہتے ہیں ھذا حدیث حسن صحیح، یہ کس سے کہانی کی کتاب نہیں ہے۔ پتہ نہیں دورۃ الحدیث تم نے کہاں سے کی ہے، مجھے تو ترس آ رہا ہے جنہوں نے تمہیں دورۃ الحدیث کی سند دی ہے، ان پر سند حدیث جن سے تو نے حاصل کی ہے۔ اب یہ سنن نسائی ہے، سنن نسائی کے اندر بھی یہ بیان ہے، حضرت امام نسائی لکھتے ہیں پورا باب باندھا اس بات پہ صلاۃ الامام خلف رجل من رعیتہ، کہ امام کی نماز اس بندے کے پیچھے جو اس کی اپنی رعیت میں سے ہے، یعنی سلطان امام اس بندے کے پیچھے نماز پڑھے جو اس کی رعایا میں سے ہے، یعنی آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام۔ اور اس کے تحت صرف 2 حدیثیں لائے، اور وہ دونوں حدیثیں جناب سیدنا صدیق اکبر کی امامت کی، تاجدار کائنات جانے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کی ہیں، کہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے نماز پڑھی۔ باب بتا رہا ہے کہ حضرت امام نسائی کا بھی یہی عقیدہ ہے، صلاۃ الامام خلف رجل من رعیتہ۔ بتائیے کہ حضرت امام نسائی کس سے کہانی بیان کرنے والے قصہ گو تھے؟ وہ بیان کرتے ہیں ان انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال آخر صلاۃ صلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مع القوم، کہ آخری نماز جو نبی پاک علیہ السلام نے قوم کے ساتھ پڑھی، تم تو کہہ رہے تھے آخری نبی پاک نے پڑھائی اور حضرت ابوبکر پیچھے تھے۔ امام حضرت انس اور امام نسائی بیان کر رہے ہیں کہ آخری نماز جو نبی پاک علیہ السلام نے صحابہ کے ساتھ ادا کی، صلی فی ثوب واحد متوشحا خلف ابی بکر خلف ابی بکر خلف ابی بکر۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اگر معنی نہیں آتا دوبارہ درس نظامی کرو، اگر معنی آتا ہے تو توبہ کرو۔ کیوں امت کو دھوکے میں ڈال رکھا ہے قوم کو، کہ ایک ہی کپڑا جو آپ نے لپیٹا ہوا تھا، اس ایک کپڑے میں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے نماز ادا کی۔ آگے 783 نمبر حدیث لائے حضرت امام نسائی، اس کے اندر یہ ان مسروق ان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ ان ابا بکر صلی للناس ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الصف، کہ بے شک حضرت ابوبکر صدیق نے لوگوں کو نماز پڑھائی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صف میں موجود تھے۔ آپ مصلی پہ کھڑے کون ہیں؟ تاجدار صداقت حضرت ابوبکر صدیق، اور صف میں کون کھڑے ہیں؟ تاجدار الانبیاء، شہنشاہ ارب و عجم، شہنشاہ ارض و سما صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ اعزاز دینے کے لیے تھا کہ میں اپنا وارث حضرت ابوبکر کو بنا کے جا رہا ہوں۔ اب یہ حدیث مسند امام احمد بن حنبل جو میرے ہاتھ میں ہے، اور اس کی جلد ہے 13 اور صفحہ ہے 623، اس میں بھی یہی ہے 25132 نمبر حدیث پہ حضرت امام احمد بن حنبل لکھتے ہیں کہ ان مسروق ان عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ان ابا بکر صلی بالناس ورسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الصف، کہ نبی پاک علیہ السلام صف میں موجود تھے کہ لوگوں کو حضرت ابوبکر صدیق نے نماز پڑھائی مصلی پر۔ اور اگلی حدیث 25133 کہ ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت صلی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خلف ابی بکر قائدا فی مرضہ الذی مات فیہ، کہ جس مرض میں نبی پاک علیہ السلام نے وفات پائی، اسی مرض میں نبی پاک علیہ السلام نے حضرت ابوبکر صدیق کے پیچھے بیٹھ کے نماز ادا فرمائی۔ اگلی 25134 نمبر حدیث ہے کہ ان عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ بیان کرتی ہے قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی مرضہ الذی مات فیہ، کہ نبی پاک علیہ السلام جس مرض میں آپ کا وصال ہوا، آپ نے فرمایا مرو ابا بکر یصلی بالناس، کہ ابو بکر کو حکم دو کہ لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ قالت عائشہ تو ان ابا بکر رجل اسیف فمتا یقوم مقامک تدرکہ الرقہ، وہی بات کہ آپ
کہ یہ قلب رقیق والے ہیں کہ اگر آپ کی جگہ پہ کھڑے ہوں گے تو ان کی آنکھوں سے جو ہے وہ رقت طاری ہو جائے گی، آنسو بہیں گے۔ فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا انا کننا صواحب یوسف مروا ابا بکر یصلی للناس، تم صواحب یوسف ہو، ابو بکر کو حکم دو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ فصلی ابو بکر، حضرت ابو بکر صدیق نے نماز پڑھائی۔ وصلی النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خلفہ قائدا، یہ بات مفتی فضل ہمدرد کس نے بیان کر رہی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام نے ان کے پیچھے بیٹھ کے نماز ادا کی، حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے۔ تو پتہ کیا چلا کہ یہ اعزاز بھی حضرت جناب سیدنا صدیق اکبر کو ملا کہ نبی پاک علیہ السلام نے کوئی کچھ نمازیں حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے بیٹھ کے ادا فرمائیں۔ لیکن تم حدیث کے نام پر اور کتب اہل سنت کے نام پہ دھوکہ دینا چاہتے ہو۔ 5 حالتیں تھیں، ان میں ایک حالت یہ تھی نبی پاک علیہ السلام کا حضرت ابو بکر صدیق کے پیچھے پڑھنا، دوسری حالت ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق کا پیچھے ہٹنا اور مکبر بننا جو تو نے بیان کیا، تیسری حالت یہ تھی دونوں امام بنے، میں انشاءاللہ اس پر بھی بیان ریکارڈ کرواؤں گا، چوتھی حالت یہ تھی کہ کبھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو اپنی جگہ پہ کھڑے رکھتے لیکن وہ ادب رسالت کے سبب پیچھے ہٹ جاتے، اور پانچویں حالت یہ تھی کہ نبی پاک علیہ السلام موجود نہ ہوتے، نظارہ دیکھتے کہ کس طرح صحابہ جو ہے وہ میرے ابو بکر کے پیچھے نماز پڑھے اور حضور کا چہرہ انور کھل اٹھتا تھا۔ یہ 5 حالتیں ہیں، ان میں سے ایک حالت مکبر والی بیان کر کے باقی 4 حالتوں پہ تم نے جناب والا پردہ ڈالنے کی کوشش کی۔ اللہ تیرے شر سے میری قوم کو محفوظ فرمائے۔